अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम का जवाब लाजमी दीजिएगा कमेंट्स में। आप लोग जो नज़र आ रहा है स्ट्रेट का उर्दू का सिलेबस है, जिस किसी का लैंग्वेज फर्स्ट उर्दू हो या फिर सेकंड लैंग्वेज उर्दू हो, सिलेबस जो है ऑलमोस्ट सेम होता है। मैं पिछले वीडियो में जो है अनसीन पैसेज पोइट्री के बारे में तकरीबन 6 या 7 वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल पर विजिट करके सारे वीडियोज़ जो है आप देख सकते हैं, प्ले लिस्ट में डाल चुकी हूँ। और आज पढ़ेंगे हम अनसीन पैसेज पोर्स, यानी एक नसर दी जाती है नज़म की तरह ही। नसर में भी 5 क्वेश्चंस होते हैं और नसर में ही छुपे हुए आंसर्स होते हैं। और उर्दू का सिलेबस जो है आलमोस्ट कवर कर चुकी हूँ। क़वायद के बारे में और थोड़ा बहुत सिलेबस रह गया, जैसे मैं पेडागोगी उर्दू के वो थोड़े टॉपिक रह गए हैं, वो भी बनाने की कोशिश करूँगी इंशाल्लाह। तो आज हम पढ़ते हैं नसर के बारे में। एक नसर दी जाती है, उसमें जो 5 क्वेश्चंस होते हैं। तो मैं हमेशा की तरह जो है इस बार भी जो है क्वेश्चंस पे आते हैं। यानी एग्ज़ाम्स में क्या क्या होता है कि हम लोगों के पास बहुत मुख्तसर वक्त दिया जाता है, जिसकी वजह से हम पूरे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर सकते हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को परेशानी का सामना करना होता है। तो हम लोगों को क्या करना चाहिए, पहले जो है क्वेश्चंस देखना चाहिए। यानी नज़्म नहीं पढ़नी चाहिए, ना तो नस्र पढ़नी चाहिए। पहले क्वेश्चंस पढ़ते हैं, क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है। क्वेश्चन यहाँ है, देख लीजिएगा। 90 आपके यहाँ क्वेश्चन नंबर अलग होगा, मेरे यहाँ अलग है। जिस किसी का लैंग्वेज 1 उर्दू हो उनके हिसाब से अलग होगा क्वेश्चन, और जिस किसी का सेकेंड लैंग्वेज उर्दू हो उनके हिसाब से जो है क्वेश्चन नंबर अलग होगा। मेरे यहाँ 90 है। बुलंदी का मुतज़ाद क्या है? बुलंदी का मुतज़ाद अल्फाज जो है, नंबर 1 क्या है, ऑप्शन पूछती है। सेकंड में क्या है, बुराई है। नंबर 3 में क्या है, बरतरी है। और नंबर 4 में क्या है, दराजी है। तो इसमें क्या है, बुलंदी का मुतज़ाद सही ऑप्शन क्या होगा, पुश्ती होगा। आप लोगों को थोड़े बहुत जो है मुतज़ाद अल्फाज भी याद कर लेनी चाहिए, और जब मुतरादिफ अल्फाज हो या मुतज़ाद अल्फाज हो, और फिर कुछ माने भी याद रखना चाहिए। आप लोगों के एग्ज़ाम्स में पूछा जाता है। तो हम ज़्यादा वक्त ना लेते हुए क्वेश्चन देखते हैं। 91 क्वेश्चन क्या है, तारीख है। तारीख क्या है? इसमें फर्स्ट ऑप्शन इसमें है। नंबर सेकंड क्या है, फ़ेल है। या फिर थर्ड क्या है, सिफत है। या फिर फोर्थ क्या है, ज़मीर है। ज़मीर किसे कहते हैं, इसमें किसे कहते हैं, फ़ेल किसे कहते हैं, इसमें आम, इसमें ख़ास। ये क़वायद होते हैं उर्दू के, मैं पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग नहीं देखा तो मैं चैनल पर विजिट करके सारी वीडियोज़ को आप आसानी से देख सकते हैं। मिसालों के ज़रिए वहाँ पर समझाने की कोशिश की हूँ मैं। अब डायरेक्ट बता दूंगी आंसर क्या है। 91 का सिफत है। सिफत यानी तारीख, किसी इसमें की जो है खामी खूबी बयान करना, कैफियत बयान करना क्या होता है, सिफत कहलाता है। इसी तरह जो 92 क्वेश्चन क्या है, किरदारी खूबी शामिल होने पर किस चीज़ का हुस्न बामाना होता है। ये क्या है, नसर के हवाले से दिया गया है। ये क़वायद के हिसाब से नहीं है, ये नसर के हवाले से दिया गया है क्वेश्चन। तो हम क्या करते हैं, नसर पढ़ने की कोशिश करते हैं। ये नसर जो है अल्लामा इक़बाल के जानिब से दी गई है। आप बाखूबी जानते हैं अल्लामा इक़बाल को जो है, आपकी पैदाइश यानी अल्लामा इक़बाल की पैदाइश कब हुई, 9 नवंबर 1877 ईस्वी में सियालकोट में हुई। और अल्लामा इक़बाल को जो है 20वीं सदी के एक मारूफ शायर, मुसन्निफ़ फ़याम और जो है क़ानूनदान, सियासतदान, और अल्लामा इक़बाल एक मशरिक़ी शायर कहा जाता है। अल्लामा इक़बाल को जो है दौर जदीद का सूफ़ी कहा जाता है। और अल्लामा इक़बाल की जो है पहली नज़्म कौन सी, आप मुझे कमेंट्स में बताएंगे। और अल्लामा इक़बाल को जो है बरतानी हुकूमत की जानिब से जो है आप सर का ख़िताब दिया गया था। सर का ख़िताब क्या होता है, ख़िताब के माने क्या होता है, ख़िताब किसे कहते हैं? ख़िताब हुकूमत की जानिब से दिया जाने वाला एजाज़ या अवार्ड होता है, इसको ख़िताब कहते हैं। तो अल्लामा इक़बाल को जो है बरतानी हुकूमत की जानिब से सर का ख़िताब दिया गया था। और जो है आप मुझे अल्लामा इक़बाल की वफ़ात के बारे में कमेंट्स में बताएंगे, और थोड़ा बहुत बताने की कोशिश करूँगी। यहाँ पर अल्लामा इक़बाल के जो है मजमू कलाम कौन कौन से है, जो 4 बहुत फेमस है, यानी बहुत मशहूर हैं। बाग दरा, बाल जिब्रेल, ज़रब कलीम, अरमग़ान हिजाज़ वग़ैरह, कुलियात इक़बाल। और आप अल्लामा इक़बाल के बारे में तफसील से जानना है तो मैं चैनल पर विज़िट करके देख लीजिएगा। अल्लामा इक़बाल के बारे में मैं पढ़ा चुकी हूँ। अब पढ़ते हैं नसर। नसर में दिया क्या है, देखिए। अल्लामा इक़बाल की शायरी आम रोशन से हटकर है। इन्होंने महबूब के लब रुखसार के बजाय अपनी शायरी के ज़रिए
عمل جدوجہد اور کوشش کا پیغام دیا ہے۔ آپ کا کہنا ہے، یعنی آپ یعنی علامہ اقبال، آپ کا کہنا ہے کہ انسان کی قدر صرف عمل کے حسن سے ہے۔ اگر اس کا دامن اچھے اعمال سے بھرا ہوا ہے تو اس کی اس دنیا میں بھی عزت ہوگی اور آخرت میں بھی عزت پائے گا۔ اصل چیز عمل ہے۔ وہ فرد یا قوم جس کی زندگی کے عمل سے خالی ہوتی ہے وہ اس ڈھول کی مانند ہے جو اندر سے خالی ہوتا ہے لیکن آواز دیتا ہے۔ گفتار کا حسن صرف اس وقت بامعنی ہوتا ہے جبکہ اس کے ساتھ کردار کی خوبی بھی شامل ہو۔ کوشچن میں کیا پوچھا تھا؟ دیکھیے کوشچن میں کیا پوچھا تھا، کردار کی خوبی شامل ہونے پر، یہاں دیکھیے 92، کردار کی خوبی شامل ہونے پر کس چیز کا حسن بامعنی ہوتا ہے؟ کس چیز کا ہوتا ہے؟ یہ کوشچن میں ہنٹس دیا گیا ہے نا، خوبی شامل ہونے پر کس چیز کا حسن بامعنی ہوتا ہے۔ کوشچن کے ہنٹس کے ذریعے سے ہی ہم لوگوں کو آنسر تک بآسانی سے پہنچ سکتے ہیں۔ یہ دیا گیا ہے نا، حسن صرف اس وقت بامعنی ہوتا ہے جبکہ اس کے ساتھ جو ہے کردار کی خوبی شامل ہو، کردار کی خوبی جو ہے شامل ہو۔ تو کیا ہے یہاں پہ؟ گفتار۔ آپشن دیکھتے ہیں کیا کیا ہے۔ نمبر 1 سیرت، نمبر 2 گفتگو، نمبر 3 کیا کردار، نمبر 4 کیا ہے سوچ و فکر۔ اس لیے سے اس کا 92 کا صحیح آپشن یہی صحیح آنسر کیا ہے وہ گفتگو۔ کردار اس کی کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، وہ اچھی اگر گفتگو نہیں کر سکا تو اس کا حسن جو ہے بامعنی ہوتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں 93 کوشچن، عیش و عشرت کا مترادف کیا ہے؟ مترادف الفاظ بھی پوچھا جاتا ہے اور جو متضاد الفاظ بھی پوچھا جاتا ہے، ہم آواز الفاظ بھی پوچھا جاتا ہے، نثر میں ہو یا نظم میں۔ تو اس کا صحیح آپشن کیا ہوگا؟ نمبر 1 آپشن کیا ہے آرام کرنا، نمبر 2 کیا ہے لطف اندوز ہونا، نمبر 3 کیا شرارت کرنا، نمبر 4 کیا خوش و خرمی۔ اس کا صحیح آپشن صحیح آنسر کیا ہوگا؟ 4 ہوگا، عیش و عشرت کا مترادف۔ اب دیکھتے ہیں 94 کوشچن، اس متن کے لیے موضوع عنوان ہے۔ یہ بھی دیا جاتا ہے بعض اوقات جو ہے یہ سوال کو اس طرح بھی گھمایا جاتا ہے، جیسے اس نثر کا جو ہے عنوان کیا ہونا چاہیے، یعنی مرکزی خیال کیا ہوتا ہے اس نظم کا۔ اسی طرح جو سوالات کو کسی طرح بھی گھمایا جاتا ہے۔ آپ کو جو ہے نثر کو اچھی طرح سے پڑھ لیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ نثر جو ہے کس حوالے سے دیا گیا، کس ٹاپک اس نظر میں جو ہے کس ٹاپک سے لیا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں فرسٹ آپشن کیا ہے عزت اور اعمال زندگی دینا چاہیے عنوان اس کو، یا پھر برکت میں حرکت دینا چاہیے۔ نمبر 3 میں کیا عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ 3rd آپشن صحیح ہوگا۔ یا پھر 4 کیا ہے عمل و اخلاقی تعلیم سے زندگی رواں دواں۔ تو ہم کیا کرتے ہیں پہلے پوری نثر کو جو ہے ایک بار پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ہم پڑھے نہیں تھے۔ کہاں تک رکے تھے؟ جہاں تک رکے تھے وہیں سے جو ہے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ عمل سے قوموں میں جوش اور ولولہ پیدا ہوتا ہے کیونکہ حرکت میں برکت ہے۔ جب پانی چلتا ہے تازہ اور پاک رہتا ہے۔ صحیح، بالکل صحیح کہا۔ علامہ اقبال کے ایک ایک پوائنٹ جو ہے ہمیں زندگی سیکھنے کے لیے، زندگی کو جینے کے لیے حوصلہ افزائی ملتی ہے علامہ اقبال کے شعر سے۔ مگر جو ٹھہر جاتا ہے اس میں بدبو پیدا ہوتی ہے۔ اس طرح جو قوم حرکت و عمل پر قائم رہتی ہے وہ تاریخ اور زندگی کے میدان میں کامیاب اور کامران ہوتی ہے۔ کیا خوب کہا ہے دیکھو، مگر جو ٹھہر جاتا ہے یعنی اس پانی کی مثال ہی لیجیے، جو پانی ٹھہرتا ہے اس میں کیا پانی میں بدبو پیدا ہوتی ہے۔ اسی طرح جو ہے انسان ہار کے، نا امید ہو کے، غمگین ہو کے اس کو کبھی بھی ہاتھ پہ ہاتھ جو ہے ڈال کر نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اس کو جو ہے لگاتار کنٹینیو جو ہے محنت کرنا چاہیے، کوشش کرنے پر ہی جو ہے اس کو اپنی منزل ملتی ہے۔ اور دیکھیے یہاں پہ تھوڑا رہ گیا ہے، جو قوم یا افراد ہاتھ پر ہاتھ دھرے مستقبل کے منتظر رہتے ہیں، ان کا مقصد تاریک ہو جاتا ہے۔ تاریک یعنی اندھیرا ہو جاتا ہے۔ یہ حرکت و عمل ہی کی بدولت ہے اور عمل سیرت و کردار کی بلندی سے ابھرتا ہے۔
تاریخ ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ جن قوموں نے تن آسانی کی شوا بنا لیا ہوا عیش و عشرت سے زندگی کے مزے لوٹنے لگے، ان کا نام و نشان اس طرح مٹ گیا جس طرح موسم خزاں میں ڈالی سے گرا ہوا پتا ہوا کے دوش پر لڑھکتا پھرتا ہے۔ جو قومیں جنہوں نے خون و جگر سے چراغ کو روشنی بخش کی، تاریخ ان کا نام و عزت و احترام سے لیتی ہے۔ یوں کہوں کہ اس نثر کا یوں خلاصہ ہوگا کہ زندگی میں جو ہے ہمیشہ ہمیں محنت و کوشش و جد و جہد کرنی چاہیے، اور جو ہے بعض وقت کیا ہوتا ہے ہم لوگوں کو ناکامی ملتی ہے تو ہمیں ہار نہیں ماننی چاہیے۔ جد و جہد، کوشش، عمل سے ہی کامیاب زندگی ہوتی ہے۔ اپنی زندگی کو مزید خوبصورت بنانا اور پرسکون بنانے کے لیے، مطمئن بنانے کے لیے خواب دیکھنا کافی نہیں ہوتا، بلکہ ان خوابوں کو پورا کرنے کے لیے جو ہے ہم عمل اور حرکت کرنا ہوتا ہے۔ اور اسی طرح جو ہے زندگی میں کبھی مایوسی آتی ہے، اتار چڑھاؤ تو ہر زندگی میں ہوتا ہے، تو ہمیں کبھی بھی ہار نہیں ماننی چاہیے۔ ہمیں ایک بار ایگزام دیتے ہیں، ہمیں مایوس ہو جاتا ہے، ارے چلو یہ کیا ہے، ہمیں ایگزام دینا ہی نہیں ہے، میں آئندہ اس ایگزام کی جو ہے تیاری نہیں کروں گی، بالکل بھی جو ہے آپ کے ذہن سے ہٹا دیجیے گا۔ ہم جتنے بار ناکامی ہوتے ہیں ہم لوگوں کو اتنا ہمیں تجربہ ملتا ہے، اس لیے جو ہے آپ لگاتار محنت کرتے جائیں۔ اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن آپ لوگوں کو اس محنت کا صلہ کسی ذریعے سے دے گا انشاءاللہ۔ اللہ پہ توقع کے ساتھ محنت کیجئے گا، آپ کو ایک نہ ایک دن آپ کی منزل مل جائے گی۔ امید کرتی ہوں چلو اس کا 94 کا صحیح آنسر کیا ہے؟ اس متن کے لیے موضوع عنوان کون سا ہے؟ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی۔ یہ ہے محمد اقبال کا جو ہے بہت بہت معروف فیمس شعر، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آئے گا۔ اللہ حافظ۔